बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। A very warm welcome to my channel. It's a humble request. मेरी वीडियो को पॉजिटिव माइंड रखकर सुने और मुकम्मल सुने। मैं यकीन दिलाती हूँ कि आपके ये 8 से 9 मिनट ज़ाया नहीं होंगे, क्योंकि मेरा मकसद किसी की भी दिल आज़ारी करना या दिल दुखाना नहीं है, बल्कि सिर्फ और सिर्फ एक सच्ची बात आपके दिल तक पहुंचाना है। ध्यान से सुने, ज़रा गौर से सुने, और अगर बात समझ में आ जाए और अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सब तक बात पहुंचे। फजूल वीडियोस भी तो शेयर करते हो, आज एक अच्छी बात शेयर कर दो, क्योंकि अच्छी बात फैलाना भी सदकाए जारिया है। और आखिर में कमेंट करके ज़रूर अपनी राय बताइए कि आपको मेरी बात कैसी लगी, ताकि मैं जान सकूं कि दिलों तक मेरी आवाज़ पहुंची या नहीं, या सिर्फ सर के ऊपर से गुजर गई। बात सादा और आसान लफ्ज़ों में बयान की गई है ताकि सबको समझ आ सके। मेरे आज के व्लॉग का टाइटल है द ब्यूटी ऑफ बीइंग ह्यूमन, मिस्टेक्स, मर्सी एंड मूविंग फॉरवर्ड। नो वन हैज़ द राइट टू ह्यूमिलेट अनदर सोल। मोहतरम सामईन, आज मैं आपसे एक ऐसी बात करना चाहती हूँ जो शायद आपके दिल में बहुत अरसे से दबी हुई है। एक ऐसी बात जो कुछ लोगों ने आपके साथ की है, और शायद कुछ वो बात जो आपने दूसरों के साथ की है। क्या आपने कभी किसी को ऐसे देखा है जो अपनी गलती पर शर्मिंदा हो, टूटा हुआ हो, घुटनों पर हो, और फिर कोई आए और उसे और ज्यादा रोंदे? क्या आपने कभी खुद महसूस किया है कि आपसे गलती हुई, आप निदामत में डूबे हैं और किसी ने आपको ऐसे जताया कि आपकी रूह कांप उठी? तो आज का ये बयान इन्हीं लम्हात के लिए है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, और इंसान कमज़ोर पैदा किया गया है। अल्लाह ने खुद फरमाया कि इंसान कमज़ोर है, तो फिर हम क्यों तवक्को रखते हैं कि इंसान फरिश्ता हो? फरिश्तों को अल्लाह ने गलती की सलाहियत ही नहीं दी। वो ना भूलते हैं, ना थकते हैं, ना ठोकर खाते हैं। लेकिन इंसान को अल्लाह ने इरादा दिया, जज्बात दिए, मोहब्बत दी, गुस्सा दिया, ख्वाहिशात दी, और इन सब के साथ गलती का इम्कान भी आया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आदम की हर औलाद खताकार है, और बेहतरीन खताकार वो हैं जो तौबा करने वाले हैं। सुना आपने, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया कि बेहतरीन इंसान वो है जो कभी गलती ना करे, बल्कि फरमाया कि बेहतरीन वो है जो गलती के बाद पलट आए। तो जब अल्लाह ने इंसान को नाक़िस बनाया है, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्लीम किया है कि गलती इंसान का हिस्सा है, तो फिर आप कौन होते हैं किसी को उसकी गलती पर जलील करने वाले? मोहतरम सामईन, आज हम सोशल मीडिया के दौर में जी रहे हैं। कोई गलती करे फौरन स्क्रीनशॉट वायरल, कोई ठोकर खाए फौरन मजाक, कोई गिरे फौरन वीडियो बन जाती है। ये क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुसलमान मुसलमान का भाई है, ना उस पर जुल्म करता है, ना उसे बेयारो मददगार छोड़ता है, और ना ही उसे हकीर जानता है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सीने की तरफ इशारा करते हुए 3 बार फरमाया, तकवा यहाँ है, दिल में है। और फिर फरमाया, किसी शख्स के बुरा होने के लिए यही काफ़ी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकीर समझे। सिर्फ इतना काफ़ी है। सिर्फ ये एक अमल, किसी को छोटा समझना, जलील करना, नीचा दिखाना, ये इतना बड़ा गुनाह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके लिए और कुछ बुरा करने की ज़रूरत नहीं। और सुने ज़रा, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में क्या इरशाद फरमाया, और एक दूसरे पर तान ना करो, और ना एक दूसरे को बुरे अलकाब से पुकारो। ये अल्लाह का हुक्म है, ये कुरान का हुक्म है। किसी को बुरा नाम देना, ताना मारना, उसकी गलती को बार बार उछालना, ये सब अल्लाह के नज़दीक ममनू है। मेरे प्यारे दोस्तों, ज़रा सोचिए, जब आप किसी को जलील करते हैं तो आपको लगता है कि आप बड़े हो गए, लेकिन हकीकत में आप छोटे हो जाते हैं। जब आप किसी की गलती को बार बार जताते हैं तो आपको लगता है आपने इंसाफ किया, लेकिन अल्लाह के नज़दीक आपने जुल्म किया। क्योंकि जुल्म सिर्फ हाथ से नहीं होता, बल्कि ज़ुबान से भी होता है, निगाह से भी होता है, और सोशल मीडिया के पोस्ट से भी होता है। मोहतरम सामईन,
آج کا نوجوان بہت دباؤ میں ہے، گھر سے دباؤ، سماج سے دباؤ، سوشل میڈیا سے دباؤ، ہر طرف سے ایک پیغام آ رہا ہے کہ تم کافی نہیں ہو، تم سے غلطی ہوئی، تم ناکام ہو، دیکھو فلاں کتنا کامیاب ہے، تم کہاں ہو۔ اور اس دباؤ میں نوجوان ٹوٹ جاتا ہے، مایوس ہو جاتا ہے، کچھ تو اتنے مایوس ہو جاتے ہیں کہ زندگی سے ہی بیزار ہو جاتے ہیں۔ حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم سے بغیر اجازت چلے گئے، مچھلی کے پیٹ میں گئے، لیکن جب انہوں نے پکارا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو اللہ نے انہیں نجات دی، ان کی قوم کو نجات دی اور انہیں قرآن میں ہمیشہ کے لیے امر کر دیا۔ حضرت آدم علیہ السلام پہلے انسان، ان سے جنت میں غلطی ہوئی، لیکن جب انہوں نے توبہ کی ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، تو اللہ نے معاف کیا اور انہیں زمین پر اپنا خلیفہ بنایا۔ تو میرے پیارے نوجوان بھائی، اگر انبیاء سے غلطیاں ہوئیں اور اللہ نے معاف کیا تو تم کون ہو کہ اپنے آپ کو ناقابل معافی سمجھو۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور چاہیے کہ وہ معاف کریں اور درگزر کریں، کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ سبحان اللہ، کیسا خوبصورت اصول ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ میں تمہیں معاف کروں تو پہلے تم دوسروں کو معاف کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے معاف کیا اور اصلاح کی اس کا اجر اللہ کے ذمے ہے۔ اجر اللہ کے ذمے، اللہ کے ذمے، اس سے بڑا انعام کیا ہو سکتا ہے؟ ایک اور واقعہ سنیے، فتح مکہ کا دن۔ جن لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 13 سال ستایا، ان کے صحابہ کو شہید کیا، انہیں مکہ سے نکالا، آج وہ سب مفتوح ہیں، سر جھکائے کھڑے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا کیا؟ بدلہ لیا؟ ذلیل کیا؟ تانا مارا؟ نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جاؤ، تم سب آزاد ہو۔ یہ ہے عفو، یہ ہے اسلام، یہ ہے انسانیت کا سب سے بلند مقام۔ محترم سامعین، اور میں ان لوگوں سے بات کرنا چاہتی ہوں جو آج ٹوٹے ہوئے ہیں، جن کو کسی نے ذلیل کیا، جن کی غلطی کو اچھالا گیا، جنہیں نیچا دکھایا گیا۔ تو میرے پیارے دوست، میری پیاری بہن، میرے پیارے بھائی، سنو، جب لوگوں نے تمہیں ذلیل کیا اللہ نے دیکھا، جب لوگوں نے تمہارا مذاق اڑایا اللہ نے سنا، جب تم تنہا بیٹھ کر روئے اللہ نے ہر آنسو گنا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور وہ تمہارے ساتھ ہیں جہاں بھی تم ہو۔ اللہ تمہارے ساتھ تھا جب تمہاری غلطی ہوئی، اللہ تمہارے ساتھ تھا جب تم نے ندامت محسوس کی، اللہ تمہارے ساتھ ہے ابھی بھی، اس لمحے بھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے، اے ابن آدم، جب تک تو مجھے پکارتا رہا اور مجھ سے امید رکھتا رہا، میں نے تجھے معاف کرتا رہا، چاہے تجھ میں کچھ بھی ہو، اور مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ مجھے پرواہ نہیں کہ تم نے کتنی غلطیاں کی، بس مجھ سے مانگو۔ تو پھر مایوس کیوں ہو؟ ٹوٹے کیوں ہو؟ دنیا نے تمہیں رد کیا، اللہ نے نہیں کیا۔ لوگوں نے تمہاری عزت اچھالی، اللہ تمہاری عزت بحال کرے گا۔ لوگوں نے تمہیں ذلیل کیا، اللہ تمہیں عزت دے گا اگر تم اس کی طرف پلٹ آؤ۔ اور اب میں آپ سب سے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں، ایمانداری سے جواب دیجئے، صرف اپنے دل میں۔ کیا آپ نے کبھی کسی کو اس کی غلطی پر ذلیل کیا؟ کیا آپ نے کبھی کسی کی پرانی غلطی کو بار بار یاد دلایا؟ کیا آپ نے کبھی سوشل میڈیا پر کسی کا مذاق اڑایا؟ کیا آپ نے کبھی کسی کو تانا دیا اور پھر کہا بس سچ بول رہا تھا؟ اگر ہاں تو یہ وقت ہے، یہ لمحہ ہے توبہ کا۔ اور اگر آپ وہ شخص ہیں جسے ذلیل کیا گیا تو جان لیں، جو آپ کو گرانے آئے وہ آپ کی تقدیر کے مالک نہیں، تقدیر کا مالک صرف اللہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، کہو اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی تو اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، بے شک اللہ سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے، بے شک وہی بخشنے والا مہربان ہے۔ یہ آیت میرے پیارے دوستو، اللہ نے یہ نہیں فرمایا کچھ گناہ معاف کرتا ہوں، بلکہ فرمایا سارے گناہ، سارے۔ تو توبہ کرو ابھی اسی لمحے۔ توبہ کا مطلب صرف یہ نہیں کہ اللہ سے معافی مانگو، بلکہ توبہ کا مطلب یہ بھی ہے کہ جس کو تم نے تکلیف دی اس سے بھی معافی مانگو۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی کے ساتھ ظلم کیا ہو وہ آج ہی اس سے معاف کروا لے، آج رات سو جانے سے پہلے۔ کیا آپ کے ذمے کوئی مظلوم نہیں؟
کوئی جسے آپ نے ذلیل کیا، کوئی جسے آپ نے تانا دیا، تو جاؤ معافی مانگو، اللہ تمہیں بھی معاف کرے گا۔ اور ہر لمحہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہا کریں کہ یا اللہ ہم تیرے کمزور بندے ہیں، ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں، ہم تجھ سے شرمندہ ہیں، لیکن یا اللہ تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو غفار ہے، تو تواب ہے۔ یا اللہ ہمیں معاف کر دے ان غلطیوں پر جو ہم نے جانتے ہوئے کی اور ان پر بھی جو انجانے میں ہوئیں۔ یا اللہ جن لوگوں کو ہم نے ذلیل کیا، جن کے دل ہم نے دکھائے، جن کی عزت ہم نے اچھالی، ان سے ہمیں معاف کروا دے اور ان کے دلوں کا درد دور کر دے۔ یا اللہ جن لوگوں نے ہمیں تکلیف دی، ہمیں ذلیل کیا، ان کو بھی ہدایت دے اور ہمارے دلوں میں انہیں معاف کرنے کی طاقت دے۔ یا اللہ ہمارے نوجوانوں کو مایوسی سے بچا، انہیں اپنی رحمت کی امید دے، انہیں سمجھا دے کہ تو کبھی نہیں چھوڑتا۔ یا اللہ بس ہمیں وہ زبان دے جو دوسروں کو جوڑے، توڑے نہیں، وہ دل دے جو معاف کرے، بدلہ نہ لے، وہ نگاہ دے جو دوسروں میں اچھائی ڈھونڈے نہ کہ برائی۔ اور اس بیان کی آخری بات کہ انسان فرشتہ نہیں ہوتا، انسان سے غلطی ہوتی ہے، انسان کو فوراً معاف بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور آخر میں صرف اتنا ہی کہ اپنا بھی دھیان رکھیں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بھی، جہاں تک ہو سکے دوسروں کی مدد کریں اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ فی امان اللہ۔